میرے لوگ عوام کو قائل کریں گے کہ نہ ہم اپنی شناخت سے وڈرا کریں گے اور اگر ہمارے حقوق ہمیں نہیں ملے تو پھر ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم شہری علاقوں پر مشتمل جنوبی سندھ صوبے کی تحریک چلائیں. ٹھیک ہے, اب آپ کے چلو چلو تیسری قیامت, قیامت ہے, قیامت جب آئے گی تو اس وقت سورج جائے گا, لیکن بندہ جو پیدا ہوا ہے اس نے مرنا ہے یار, کیوں جذباتی نہیں, بس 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 جذباتی نہیں, کیونکہ ماضی میں ہم نے جذبات میں ساری باتیں کی نا, ٹھیک ہے, میں ان چیزوں کو نہیں. اچھا میرے سامنے میری بات کرتا ہے بندہ تو مجھے تھوڑا سا مطلب شرم آئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اچھا اب تیسری بات کیا تھی بتائیے, سب توجہ سے سن رہے تھے, تیسری بات کیا تھی؟ ہاں بتاؤ بھائی, این آر او, ایک این آر او آیا تھا مشرف کے دور میں. اچھا این آر او آتے ایسے دور میں, سول حکومت نہیں آتے, سب میرے پیچھے پڑے گی ابھی تو ہر ہر معاملے میں جو ہے وہ وہیں کھینچنا ہوتا ہے. نہیں بھائی حقیقت پہ کیا کہیں, این آر او آتے ایسے دور میں, مشرف کے دور میں ایک این آر او آیا, اس این آر او کو استعمال کیا قاتلوں نے, اس این آر او کو استعمال کیا اس ملک کی جڑیں کھوکھلے کرنے والوں نے, اس این آر او کو استعمال کیا ملک کے خلاف سازشوں میں ملوث لوگوں نے, اربوں روپے کی کرپشن کرنے کے باوجود ان کے مقدمات میں واپس ہو گئے, 20-20 قتل کرنے کے باوجود دہشت گردوں کے مقدمات واپس ہو گئے, اس لیے کہ این آر او کے اندر متحدہ کو ریلیف ملنا تھا, پیپلز پارٹی کو ریلیف ملنا تھا اور مسلم لیگ نون کو ریلیف ملنا تھا, ملک کو